अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर और हक़ाइक़ और मैं हूं उमर ख़त्ताब। वही हुआ जिसका डर था और जिसके बारे में पेशगोइयाँ भी की जा रही थीं और आखिरकार जो है तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया है। बल्ले के बगैर पीटीआई की हैसियत क्या होगी, क्या इसके कुछ असरात हो सकते हैं वोटर्स पर या इलेक्शन पर? बैरिस्टर गौहर खान का फ़ैसला जो है वो चैलेंज करने का उन्होंने कहा है। और आसिफ जरदारी साहब कहते हैं कि जनाब पीटीआई को मेहनत करने की ज़रूरत है और पिछली दफ़ा वो मेहनत के बगैर आगे आ गए थे और पीडीएम की जमातें अलहदा हो गई हैं और अब जो पीपल्स पार्टी है उनका रोशन मुस्तकबिल है। और परवेज़ खटक साहब जो हैं, जो कि तहरीक इंसाफ का पहले हिस्सा थे और उन्होंने अपनी जमात बना ली और वो कहते हैं कि बल्ले के निशान की मुझे भी ऑफ़र हुई है लेकिन जिसे हमने मुस्तरद कर दिया है। इस पर भी बात करेंगे। नून लीग जो है, ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब जो है वो वतन वापस आए 4 साल बाद इलेक्शन के लिए वज़ीर आज़म बनने के लिए, तो उनका ख्वाब कैसा है और उनकी ताबीर कैसी होगी और मुस्लिम लीग नून का मुस्तकबिल क्या नज़र आ रहा है इस करंट सिनेरियो में। इस पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी फ़ारूक बोदला साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बोदला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान की बात करें, बल्ले से महरूम कर दिया गया है, क्या हैसियत होगी पीटीआई की, क्या बनेगा? बहुत शुक्रिया उमर ख़त्ताब भुट्टो साहब, आपने प्रोग्राम में मदद किया। और जो मुल्की सूरत हाल का मंजरनामा मौजूदा बन चुका है, मेरा ख्याल है अब वक्त ऐसा आ गया है कि इस पे बहुत सारे हलकों को, ख़ास तौर पर जो सहाफ़ी हलके हैं, उनको भी एक तशवीश लाहक हो चुकी है कि ऐसी ज़ुबान बंदी की जा रही है कि आप इस पर बात करते हुए बहुत कुछ सोचते हैं, आप उसके नतायज से भी मतलब आप उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बोदल साहब, जरदारी साहब जो है बड़े फार्म में आए हुए हैं, कहते हैं कि जनाब पीटीआई को बड़ी सख्त मेहनत की ज़रूरत है, पहले मेहनत के बगैर आ गए थे और बड़ा दावा कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी अब पीडीएम से अलहदा होकर हुकूमत बनाएगी और बड़ा रोशन मुस्तकबिल नज़र आ रहा है। आपकी नज़र में क्या पीपल्स पार्टी का ऐसा कोई फ्यूचर है? जी, पीपल्स पार्टी का फ्यूचर तो मेरा ख्याल है जरदारी साहब जो 2008 में उनकी हुकूमत आई थी तो उन्होंने अपनी कार का मुजाहरा किया था, उसकी बुनियाद पर ये दावा कर रहे होंगे क्योंकि उससे पहले पाकिस्तान में जो बरकी बहरान इतना नहीं था, बिजली इतनी अदम दस्तयाबी का जो तोहफा था वो पाकिस्तान के अवाम को नहीं मिला था। जब वो आए थे तो लोड शेडिंग का से जो अवाम का बुरा हाल किया था उन्होंने और मईशत का जनाजा निकाला था। और उसके बाद जो इंतजामी तौर पर जो हमने देखा, फिर हमने रेवेन्यू में, हमने पोस्ट के, हमने तिजारत के, हमने हर शोबे में जो तनज़ली का शिकार हम अवाम ने पाकिस्तान का था, वो मेरा ख्याल है उस कारकर्दगी की बुनियाद पर ये क्लेम कर रहे हैं कि अब हम मजीद हमारा मुस्तकबिल जो है वो बड़ा रोशन है। मेरा ख्याल है ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहेब जो मतलब उनकी कारकर्दगी थी या उन्होंने अपनी यौम तासीस एक रखा था, मुकर्रर किया था जब पीपल्स पार्टी मार्ज़ वजूद में आई थी। अयूब खान के दौर में उन्होंने अयूब खान का सामना किया, पहले उनके दस्ते रास्त रहे। उनके अगर मंशूर को देखते और उसके मुताबिक उन्होंने अपने आप को ढालते उस लीडरशिप में, उसके सांचे में, तो शायद वो ये क्लेम कर सकते थे कि जनाब मुस्तकबिल रोशन है। और पीडीएम के साथ उनके आप ठीक नहीं रहे और पीडीएम साथ दिया था तो मेरा ख्याल में बहुत सारी बातें फरामोश कर गए थे जिन्हें आप वो याद कर रहे हैं। तो ये बहुत पहले ही उन्हें सबक याद कर लेना चाहिए था और आवाम को सिखाने के बाद वो ये सारे क्लेम कर रहे हैं, जबकि वो इस क्लेम करने के हकदार नहीं है। तो मेरा ख्याल है हर उस सियासतदान अवाम का और अवाम पाकिस्तान का और इस मुल्क का के मफाद के खिलाफ है, वो बिल्कुल कमर सामने आ गया है। अच्छा, क्लेम कर रहा है कि पार्टी की बात कर रहे हैं तो अगर माजी में जाएं तो जब बेनज़ीर भुट्टो साहबा थी और माजी में आप देखें कि इनका जो पहले निशान था उससे इनको महरूम करके जो है इनका तलवार निशान था, पहले उससे उनको महरूम किया गया था और तीर का निशान दिया गया, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा था और पीपल्स पार्टी ने विन किया। अब आपको क्या नज़र आता है कि बल्ले के बगैर पीटीआई की जो जीत है या उसको खूब फ़र्क पड़ेगा? मेरा ख्याल है लीडरशिप मैटर करती है,
قائدین کتنے سنجیدہ ہیں, کتنے سنسیئر ہیں, عوام ان کو کس حد تک ایکسیپٹ کرتی ہے, اور جو عوام کا مقبول لیڈر ہوتا ہے اس کو میرا خیال ہے کسی انتخابی نشان کی ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ عوام کے دلوں میں گھر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر پی ٹی آئی کے لیڈرشپ عوام کے دلوں میں گھر کیے ہوئے ہے تو قطعی طور پہ اس کی وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. پی ٹی آئی کی کو جیسے آپ نے مثال دی ہے, تو یہ انتخابی نشان تو صرف جماعت کا نشان ہوتا ہے جس پہ عوام نے ووٹ کاسٹ کرنا ہوتا ہے. اصل چیز تو یہ ہوتا ہے کہ لیڈرشپ کتنا جو ہے وہ مخلص ہے, اور قیادت کی سنجیدگی کا کیا کس حد تک مطلب ہے, یہ چیز میٹر کرتی ہے. عوام کے ساتھ کتنا کوئی سنسیئر ہے, یہ زیادہ ضروری ہے. اور ماضی میں اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں جب لیڈرشپ نے محروم ہوگی انتخابی نشان سے, تو وہ انہوں نے بہت سارے الیکشن کے جو مار کے لیے ہیں. ٹھیک, رزلٹ سامنے ہے. ٹھیک ہے, نون لیگ کا مستقبل کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ ویسے تو پہلے جو سارا ماحول تھا, سیاسی گہما گہمی تھی, یہی دکھایا جا رہا تھا اور یہی تبصرے ہو رہے تھے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہی اگلے وزیر اعظم بنیں گے. اب آپ کی کیا نظر ہے, کیا لگتا ہے آپ کو؟ سر یہ شہر طلسمات ہے, کچھ کہہ سکتے ہیں, اور یہ طلسمات اور معجزات کا ملک ہے. یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر ایک لمحے میں زیرو ہو سکتا ہے, اور ایک جو ہے گرا پڑا شخص آسمان پہ آپ کو اڑتا ہوا نظر آ سکتا ہے. جو یہاں پر ہمارے ملک میں سیاسی نظام ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں کہ یہ کس کے مرہون منت ہے, کون چلا رہا ہے, کون لے کے آتا ہے, کون یہاں سے نظام کو کون چلا رہا ہے, یہ آپ بھی جانتے ہیں. باقی جو چیزیں ہیں, نواز شریف صاحب نون لیگ کے قائد ہیں, اس کو چلانے ہیں, لیکن اگلے انتخابات میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ انتخابات کا حصہ بنے یا لیڈ کریں حکومت کو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو خدا نخواستہ کوئی اور عمر رسیدہ ہے, کسی خدا نخواستہ پھر ان کی کوئی مسئلہ بنے اور دوبارہ ان کو عارضی طور پر جانا پڑے باہر. یہ بھی ہم ذرائع سے سن رہے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ منظور ہوگا وہی, اور یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کو شہباز شریف صاحب جو قابل قبول ہیں, اور ان کی لیڈرشپ میں یہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے, اور نواز شریف صاحب کے ساتھ ویسے ان کا اعتماد حاصل کیا جائے, لیکن ان کو باقاعدہ طور پر حکومت میں شامل نہ کیا جائے, اور ان کو سربراہی ان کے ہاتھ میں نہ دی جائے. تو بہت سارے ایسے ذات ہیں, اقدامات ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کر سکتی ہے. جی, آخر میں یہ بتائیے گا کہ جو عوام ہے وہ پس رہے ہیں, مہنگائی آپ کو پتہ ہے عروج پر ہے, اور ضرورت اشیاء جو ہے وہ خریدنے سے لوگ قاصر ہیں. اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, زمیندار بیچارہ رل گیا ہے, ان کی جو فصلیں ہیں ان کے ریٹس نہیں ہیں, لیکن ان کی جو پروڈکٹس ہیں جس طرح فرٹیلائزرز وغیرہ ہے وہ بلیک ہو رہی ہیں. تو ایسے میں تمام جو مسائل ہیں عوام کے, ان کا حل ان سیاسی جماعتوں کے پاس موجود ہے آپ کی نظر میں؟ اگر موجود ہے تو ان کو کیا کرنا چاہیے کہ یہ مل کر کوئی اس حوالے سے کر سکیں؟ سر دیکھیں, پاکستان خوش قسمتی سے ایک زرعی ملک ہے, لیکن بدقسمتی سے کسان کا برا حال ہے. ہمارے جو دوست, ہمارا جو ہمسایہ ملک بھارت ہے, وہاں پر کسان کے لیے بجلی فری ہے, کھادیں فری ہیں, اور بہت ساری سہولیات ہیں, سبسڈی ہے بہت ساری چیزوں پر. لیکن ہمارے ہاں اگر کھاد کی ہی بات کر لیں تو کھاد آپ کو ڈی اے پی کا ریٹ آپ کو 16-17 ہزار سے زیادہ نظر آئے گا, اور اس ریٹ پر بھی چیزیں کھادیں, زرعی ادویات اور سپرے وغیرہ میسر بھی نہیں ہوگا. چند سالوں سے یہ معاملہ بہت اگر پیچھے چلے جائیں تو تمام حکومتیں اس کا حل کرنے میں ناکام رہی ہیں, کسان کو سہولیت فراہم کرنے میں ناکام رہی ہیں, اور عدم دلچسپی کا مظاہرہ کر رہی ہیں. کسانوں کے حوالے سے اگر بات کریں تو بہت ساری تنظیموں نے کسانوں کی شکایات اور ان کے مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے کوشش کی ہے, لیکن تمام جو ہے حکومتیں ایسا کرنے میں ناکام رہی ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ قوت خرید جو ہے وہ کسانوں کی اور عوام کی بہت ہی کم ہو گئی ہے. خور و نوش کی قیمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ ایک مطبقے کا
آدمی بھی بازار جانے سے خوف زدہ ہوتا ہے، کیونکہ جس چیز کو بھی آپ ریٹ پوچھیں گے تو وہ آپ کی قوت خرید، مہنگائی ایسا عفریت ہے جس کو سدباب کرنے میں تقریباً تمام حکومتیں ناکام ہو چکی ہیں، چاہے وہ نگران حکومت ہو چاہے کوئی بھی حکومت ہو۔ مہنگائی روز بروز بڑھ رہی ہے، میرا خیال ہے کوئی ایسی حکومت نہیں جس کے ایجنڈے میں، کوئی ایسی سیاسی پارٹی نہیں ہے جس کے ایجنڈے میں یہ ترجیحی بنیادوں پہ بات شامل ہو کہ عوام کی شکایت کا ازالہ کیا جائے اور ان کی مشکلات کا عفور کی جا سکیں۔ میں مہنگائی میں ایسی عفریت ہے جس نے تمام جو طبقات ہیں ان کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے اور اپنے شکنجے میں ایسے جکڑا ہے کہ ایک مزدور آدمی سے لے کر ایک کسان اور ایک عام جو ملازم ہے جس کی کوئی 1 لاکھ روپے تک تنخواہ بھی ہے، وہ بھی اس مہنگائی سے متاثر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے کسی بھی سیاسی جماعت نے اپنے شامل نہیں کیا ہے کہ عوام کو یہ ایک ریلیف دیا جائے، کوئی لانگ ٹرم پالیسی ہو یا شارٹ ٹرم پالیسی ہو۔ میرا خیال ہے کسی جماعت نے اپنے ایجنڈے میں یہ بات شامل ہی نہیں کی، جو کہ عوام کی بڑی ہی ایک بدنصیبی ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب کہ اپنے پالیسیز میں ان کو ریلیف دینے کے حوالے سے لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم پالیسیز جو ہے وہ اپنانی ہوں گی، جو کہ بدقسمتی سے ہمارے یہاں نہیں ہے۔ بہت شکریہ، فاروق بودلہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی عمر خطاب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔